جھوم کر بول دیجئے سبحان اللہ. یہ فرمائش کے مطابق میں پڑھنے جا رہا ہوں, ایک بار مچل کے بول دیجئے سبحان اللہ, لہ کر بول دیجئے سبحان اللہ. پیا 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 مسرور, واہ واہ سبحان اللہ سبحان اللہ. پیا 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 مسرور, پیا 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 مسرور, پیا ہو گئی دل کی دنیا روشن, پیا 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 مسرور, پیا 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 مسرور, پیا. اور یہ بھی شیر مولانا فرمان کی, ایک بار جھوم کر بول دیجئے سبحان اللہ. اللہ, ہم لوگ کٹرہ شریف جاتے ہیں تو دامن کو پھیلاتے ہیں نا کچھ لینے کے لیے, اگر لینا ہے تو جھوم کر بول دیجئے سبحان اللہ, اور لہتر بول دیجیے سبحان اللہ. دربار مسرور نے جس نے, دربار مسرور پہ جس نے دامن کو پھیلایا ہے, سبحان اللہ, دامن کو پھیلایا ہے, ایک بھی منگتا دامن کو پھیلایا ہے, دامن کو پھیلایا ہے, ارے ایک بھی منگتا اس در پہ خالی نہ واپس آیا ہے, خالی نہ واپس آیا ہے, ارے جس نے جو بھی آیا جشن کلیمی ماتہ رسول کریم کمال الدین صاحب قبلہ, مسرور پیا